खान साहब इतने प्यारे लग रहे थे, आए ट्रैक सूट में थे, तस्बीह उनके हाथ में थी कि मेरे लिए फख्र की बात है कि मैं इमरान खान के लश्कर से हूँ। एक पठान खातून हो के मैं इमरान खान के लश्कर के साथ हूँ। और इस टाइम जो मेरा लीडर ऐसे डट के खड़ा हुआ है कि पाबंद सलासल भी है, लेकिन जो है ना शेर है तो शेर अंदर भी राज कर रहा है। ये तो 2 मिनट फील ही नहीं हुआ कि मैं अटक जेल में उनसे बैठ के बात कर रही हूँ। मुझे तो जमान पार्क वाली वाइब्स आई कि जमान पार्क में जिस तरह खान साहब आके बैठते हैं और ने मुझे कहा हाजी मिशाल, तो मतलब जो वाइब्स थी ना, जो मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग वाइब्स थी कि मुझे वहीं पे मेरे वो जो है ना मेरे माइंड ने ये डिसाइड कर लिया था कि लड़ाई तो हम जीत गए हैं। वो इतने ज्यादा मजबूत हो गए हैं कि उन लोग को डर है कि इतने मजबूत होकर जब वो आवाम में वापस आएंगे तो उनका क्या होगा। कि जो साइफर या रिजीम चेंज है उसके रिस्पॉन्सिबल डोनाल्ड लू और बाजवा साहब थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। मेरे साथ इस वक्त मिशाल यूसुफजई एडवोकेट मौजूद हैं। ये वो पहली खतून वकील हैं जिनकी इमरान खान से अटक जेल में मुलाकात हुई है। मिशाल, इमरान खान से अटक जेल में मुलाकात हुई, खुशी आपके चेहरे पे नजर आ रही है। खान साहब को जब देखा तब क्या तासुरात थे आपके? उस टाइम तो मेरी जिंदगी का एक बेहतरीन दिन था कि 36 डेज बाद खान साहब से मुलाकात हो रही थी। और जैसे ही, क्योंकि बाहर बहुत प्रोपेगेंडास चल रहे थे तो एक बंदे की अपने माइंड में एक इमेज डेवलप हो जाता है। लेकिन जैसे ही खान साहब को मैंने देखा और वो जो फर्स्ट अपीयरेंस थी, वो खान साहब इतने प्यारे लग रहे थे, आए ट्रैक सूट में थे, तस्बीह उनके हाथ में थी और मतलब बहुत फ्रेश, मोरल उनका इतना हाई, इतनी हाई स्पिरिट। और वो ऐसे चल के आ रहे थे जैसे वो पीटीआई के जलसे में स्टेज पे चलते थे। मतलब कोई भी चेंज नहीं आया हुआ था ना। तो वो मेरे लिए बहुत खुशी की बात थी कि जिस तरह मैंने देखा। और जो पहली बात मेरे जहन में आई कि मैंने कहा कि मेरे लिए फख्र की बात है कि मैं इमरान खान के लश्कर से हूँ। एक पठान खातून हो के मैं इमरान खान के लश्कर के साथ हूँ। और इस टाइम जो मेरा लीडर ऐसे डट के खड़ा हुआ है कि पाबंद सलासल भी है, लेकिन जो है ना शेर है तो शेर अंदर भी राज कर रहा है। अच्छा, आपने कहा कि आप जब इमरान खान साहब आए तो ऐसी वाइब आई, ऐसी फील है कि जैसे इमरान खान जलसे में तकरीर करने आते हैं। बिल्कुल ऐसे ही चल के आ रहे थे जैसे वो जिस तरह वो जलसे में अपने स्पीच के लिए उठ कर आते हैं ना। तो वो क्योंकि उनको कैरी वैन में वो आए और जिसके टेंटेड शीशे थे, तो जैसे ही वो उतरे और चल के आ रहे थे ना, तो मतलब वही वाइब्स आ रही थी। तो मतलब मेरे लिए खुशी का भी था और मेरे लिए सरप्राइजिंग भी था। और सबसे बड़ी बात कि मुझे हुआ कि खान साहब जो जितने स्ट्रॉन्ग और जो उनकी वो बॉडी लैंग्वेज थी जितनी स्ट्रॉन्ग थी, तो एक होता है ना कि खान साहब डट के खड़े हुए और आवाम डट के खड़ी हुई है। अच्छा, मुझे बताएं बॉडी लैंग्वेज कैसी थी खान साहब की, और क्या खान साहब फिजिकली उसी तरह दिखाई दे रहे थे जिस तरह 36 दिन पहले जमान पाक दिखाई देते थे, या थोड़ी कमजोर हो चुके थे? क्या नहीं, उससे ज्यादा अच्छे हो गए थे। उसकी वजह मैं आपको बताती हूँ। क्योंकि जमान पार्क में खान साहब की बहुत टफ रूटीन होती थी, उनको आराम का बहुत कम मौका मिलता था। तो अभी उनको आराम का थोड़ा मौका मिल रहा था, तो उसकी वजह से उनकी सेहत पे उसका असर था कि उनकी सेहत अच्छी हो गई थी। स्किन उनकी बहुत ग्लो कर रही थी, क्लीन शेव किया हुआ था और ऐसे हेयर स्टाइल भी किया हुआ था उन्होंने खुद जिस तरह। और मतलब इतने बड़े आराम से ट्रैक सूट था, बैठे। और जिस तरीके से मैं कहूँ ना कि मुझे तो 2 मिनट फील ही नहीं हुआ कि मैं अटक जेल में उनसे बैठ के बात कर रही हूँ। मुझे तो जमान पार्क वाली वाइब्स आई कि जमान पार्क में जिस तरह खान साहब आके बैठते हैं और ने मुझे कहा हाजी मिशाल, तो मतलब जो वाइब्स थी ना, जो मतलब इतनी स्ट्रॉन्ग वाइब्स थी कि मुझे वहीं पे मेरे वो जो है ना मेरे माइंड ने ये डिसाइड कर लिया था कि लड़ाई तो हम जीत गए। जी, ये लड़ाई तो हम जीत गए। ये कोई ये ना सोचे कि अंदर जो है ना खान साहब को मोल्ड कर दिया जाएगा, अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे एग्री कर दिया जाएगा। वो उससे ज्यादा मजबूत हो गए हैं और उनकी वो इतने ज्यादा मजबूत हो गए हैं कि उन लोग को डर है कि इतने मजबूत होकर जब वो आवाम में वापस आएंगे तो उनका क्या होगा। अच्छा, मुझे ये बताएं, खान साहब को आपने देखा और आपने कहा, ये फील आई कि लड़ाई हम जीत चुके हैं। ऐसा तो नहीं कोई डील करने की कोशिश की जा रही, या खान साहब डील कर लेंगे? ये बातें मीडिया पे आ रही थी। मैंने खुद खान साहब से बात पूछी। मैंने कहा खान साहब, आपको पता है बाहर ये बातें चल रही है, प्रोपेगेंडा, बाकायदा मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा चल रहा है कि डील हो रही है। तो जिस तरह खान साहब की वो सरप्राइजिंग वो रिएक्शन था, उन्होंने कहा कौन सी डील मैं किस लिए करूंगा? ना तो मेरी जायदाद बाहर है, ना ही मैंने बाहर जाना है।
میں نے اس ملک میں ہی رہنا ہے, یہ ملک کی میں نے زندگی یہاں پہ گزاری ہے اور میں اس ملک میں ہی رہوں گا. لیکن ڈیل اگر ہوگی تو ایک ہی بات پہ ہوگی, فری اینڈ فیئر الیکشن. اگر ہم بات کریں گے کسی سے تو اس ایک ہی بات پہ کریں گے, اس کے علاوہ ہم کسی سے کسی بھی اور بات پہ بات نہیں کریں گے. آپ نے یہ کہا کہ خان صاحب کا چہرہ گلو کر رہا تھا, مینس خان صاحب کا چہرہ اٹک جیل میں رہ کے چمک رہا تھا, پہلے سے فرق تھا. جی جی بالکل, اور وہ جو ہے نا وہ گلو نظر آ رہا تھا. اس کے علاوہ خان صاحب مسکرا رہے تھے, کہہ کے لگا کے بات کر رہے تھے. ایک جو سب سے امپورٹنٹ بات میں کرنا چاہتی ہوں کہ خان صاحب جس طریقے سے میرے پاکستانیوں کہہ کر للکار والی تقریر کرتے تھے نا, تو وہی پہ بھی وہ وہی باتیں کر رہے تھے, کوئی بھی چینج نہیں آیا تھا. انہوں نے بات کی, ہم نے انہیں بتایا کہ خان صاحب سائفر کا کیس, خان صاحب نے کہا کہ جا کے بتائیں کہ جو سائفر یا ریجیم چینج ہے اس کے رسپانسبل ڈونلڈ لو اور باجوہ صاحب تھے. اور میں اس ٹائم بھی یہی بات کر رہا تھا, میں نے ایف آئی اے جا کے بھی یہی بات کی, اور میں اب بھی یہی بات کر رہا ہوں کہ مطلب ان کے سٹینڈز میں کوئی چینج نہیں آیا, ان کے باڈی لینگویج میں کوئی چینج نہیں آیا, اور ان کے مورائل میں کوئی چینج نہیں آیا. مطلب اس سے زیادہ اور اس سے زیادہ اسٹرانگ دکھائی دے رہے تھے کہ ہم نے انہیں بتایا کہ باہر کی کیا صورتحال ہے, نیشنلی بتایا, انٹرنیشنلی بتایا. تو ان کو تھوڑا تھا کہ عوام جو ہے نا پس رہے ہیں, اور جو حالات ہے وہ بد سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں, لوگوں کو فاقے پڑ رہے ہیں, بجلی کے بل تو ان کے وہ جو ہے نا بس میں ہی نہیں ہے کہ وہ ادا کر سکے. وہ تھوڑی ان کی پوائنٹس تھے جس پہ وہ فکر مند تھے. اس کے علاوہ انہوں نے ہم سے ایک مرتبہ بھی نہیں پوچھا کہ کیسز کب ختم ہوں گے, رہائی کب ہوگی, اس پہ تو بات ہی نہیں ہوئی. مطلب انہیں اس چیز کی پرواہ نہیں ہے نا. انہوں نے کہا کہ جا کے بتائیں, یہ بھی بتائیں کہ یہ لیگل کیسز نہیں ہے, یہ سیاسی کیسز ہیں. یہ اگر ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ایگری کروانا چاہتے ہیں تو ہم صرف ایک ہی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ ایگری کریں گے, وہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے. اس کے علاوہ اگر وہ 1000 اور کیسز کروانا چاہتے ہیں تو کروا لیں, ہم کیسز کا مقابلہ کریں گے, لیکن جھکیں گے نہیں, غلامی قبول نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ اٹک جیل, میں نے کہا خان صاحب سیل کے کیا حالات ہیں؟ انہوں نے کہا سیل کے حالات چونکہ جیل بہت پرانا ہے اور کیڑے ہوتے ہیں یہاں پہ کیونکہ کھلا وہ حال ہے, اور جب بارش ہوتی ہے تو بستر بھی بھیگ جاتا ہے. لیکن عوام کو میرا پیغام دے کہ یہ میرے لیے 5 اسٹار سے کم نہیں ہے, کیونکہ باہر غلامی ہے, اور غلامی میں کسی بھی صورت قبول نہیں کروں گا. موت قبول کروں گا لیکن غلامی قبول نہیں کروں گا. تو اچھا ہے کہ میں اندر رہوں, اور یہ جدوجہد ہے حقیقی آزادی کی یا حقیقی جمہوریت کی, یہ جاری رہے گی, کیونکہ آزادی قربانی کے بغیر نہیں ملتی. انہوں نے کہا کہ نہ ہی آزادی آپ کو پلیٹ میں ملے گی, آپ نے جدوجہد کرنی ہے. اسی طرح ڈٹ کے کڑے رہیں, جو ہے نا ہماری فتح قریب ہے, اور انشاءاللہ جب بھی الیکشنز ہوں گے پی ٹی آئی اس میں کلین سویپ کرے گی. گلگت الیکشن کے حوالے سے بھی آپ کا ایک میں نے کلپ دیکھا, آپ نے خان صاحب کو انفارم کیا تھا, کتنی خوشی تھی خان صاحب کے چہرے پہ؟ سب سے پہلے ہی میں نے انہیں یہ بتایا کہ جب میں بیٹھی تو بات شروع ہوئی تو میں نے کہا خان صاحب مبارک ہو, ہم استور کا الیکشن جیت گئے. خان صاحب کہتے اچھا, اور صحیح وہ خوش ہوئے, اور مطلب ان کے چہرے سے وہ خوشی واضح تھی. اور انہوں نے کہا کہ اس طرح جب بھی الیکشنز ہوں گے پاکستان میں پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی, اور یہ عوامی طاقت ہے جس نے بہت سے طاقتور حلقوں کو ڈرایا ہوا ہے, اور اسی وجہ سے الیکشنز نہیں ہو رہے ملک میں. نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں, یہ انفارمیشن خان صاحب کو دی گئی ہے؟ نواز شریف اگر پاکستان آتے ہیں, الیکشن ہو جاتے ہیں, خان صاحب جیل میں ہوتے ہیں, قبول ہے اس طرح؟ پہلے تو یہ ہم نے انہیں نہیں بتایا کیونکہ اس ٹائم مجھے خود بھی نہیں تھا پتا کہ وہ آ رہے. لیکن وہ میں ایک ہی بات کروں, جس طرح خان صاحب نے ایک مرتبہ ریئیکشن دیا تھا کہ آ ہی جائے, الیکشن ہو جائے, خان صاحب اٹک جیل میں ہو یا باہر ہو, پاکستان کی عوام نے بلے کو ہی ووٹ دینا ہے. پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی, یہ اس ملک کی حقیقت ہے. الیکشن ہونے دیں, پھر عوام کا جو ریئیکشن آئے گا نا, تو وہ جو ٹاپا لگائیں گے نا, تو عوام اپنا ریئیکشن ٹاپے میں دیں گے. عوام اپنا ریئیکشن ٹھپے پہ دے گی, جن کو نہ سمجھ آئے. اچھا مجھے یہ بتا دیں, کتنی خوشی ہے آپ کو, ایک خاتون ہے جو پہلی خاتون وکیل ہیں جو عمران خان سے ملی ہیں, اور جب عمران خان سے مل کے واپس اٹھنے لگی تھی, جب انہوں نے کہا ٹائم مکمل ہو گیا, تو کیا تاثرات تھے آپ؟ وہ جو سٹاف تھا وہ 2-3 مرتبہ آیا نا. ایک مرتبہ آیا تو ہم نے کہا صبر, ابھی ہم بات کر رہے ہیں نا, پھر وہ باہر چلا گیا, ہم بات کنٹینیو کی, پھر وہ آیا, پھر باہر چلا گیا, تو میٹنگ ہماری کافی لمبی ہوئی. بہت خوشی تھی. آخر میں نے اٹھتے ہوئے یہی کہا کہ خان صاحب پورے پاکستان کی عوام آپ کے ساتھ ڈٹ کے کھڑی ہوئی ہے, لیکن پٹھان اور بھی زیادہ ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں. اور میں نے کہا میری جیسی پٹھان مائیں بہنیں, ان کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, ان کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے, اور الیکشن آنے دیں. تو جو آگے آ کے ابھی بول نہیں رہا, تو وہ اپنا ریئیکشن جو ہے نا
इलेक्शन में देगा जो